السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے محمد اشرف علی۔ تو آج میرے پاس جناب میرے بھائی بھی ہیں، یہ دوست بھی ہیں، یہ ہمارے علاقے کے رہنے والے ہیں جناب چشتیہ شریف کے مجاہد صاحب، جو کہ مجھ سے بانسریں خریدنے کے لیے آئے ہیں۔ تو بانسری خریدنے کے لیے آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہو، میرا موبائل نمبر ہے 0306046097، اور یہی میرا واٹس ایپ نمبر ہے۔ جی مجاہد بھائی، بانسری خریدنے کے لیے آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہو۔ بانسری اب آپ کو گھر بیٹھے بڑی آسانی کے ساتھ مل سکتی ہے۔ بانسری میں ڈاک خانے کے ذریعے یا ٹی سی ایس کے ذریعے بھیجتا ہوں۔ تو بانسری خریدنے کے لیے میرا موبائل نمبر ہے 0306046097۔ Thank you.
آخری آپ کو انشاءاللہ تعالی گھر بیٹھے ملے گی. کچھ لوگ کچھ دوست جو بھی نئے ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہے, تو کافی لوگ پڑھے لکھے تیز بھی ہوتے ہیں, ذہین ہوتے ہیں, کافی لوگ ہمارے علاقے کے دیہات گاؤں کے رہنے والے ہیں جن کو پتہ نہیں چلتا. وہ بیچارے پریشان رہتے ہیں کہ بھائی بازی کے میں پیسے بھیج دوں گا تو پتہ نہیں بازی میرے پاس آئے گی یا نہیں آئے گی. تو انشاءاللہ تعالی آپ کے پاس 100% آپ کے پاس انشاءاللہ تعالی بازی پہنچے گی, یہ انشاءاللہ تعالی گارنٹی ہے میری. آپ کو گھر بیٹھے بانسری ملے گی. اگر آپ مجھے پیسے بھیج دیتے ہو تو بانسری آپ کو کسی وجہ سے نہیں ملتی تو میں آپ کی بانسری دینے کا حقدار ہوں گا. تو انشاءاللہ تعالیٰ ویل ٹیون بانسری خریدنے کے لیے آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہو. شکریہ.